अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी मुआशरे को आप और ज़्यादा मज़बूत बना सकते हैं जब आप मुआशरे के अंदर बीमार लोगों की तीमारदारी करें और उनको कुरान पाक से जो आयात बतौर इलाज हैं उनके ज़रिए से उनको शिफा पहुँचाएं और अल्लाह से दुआ करें तो इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा मुसलमानों में अल्लाह की तरफ मोहब्बत उल्फत अकीदत का रुझान पैदा होगा। अब देखें सूरह फातिहा ये तकरीबन हर बीमारी का इलाज है और इसको 7 दफ़ा पढ़ें, दुरूद शरीफ अव्वल आखिर पानी पे दम करके पिलाएं तो इंशाअल्लाह शिफा मिल जाती है। इसी तरह कुरान पाक पूरा का पूरा एक शिफा है और क़यामत के दिन पढ़ने वालों के लिए भी शिफात बनकर आएगा। और जिस घर में जैसे देखें सूरह बकरा पढ़ी जाती है तो शैतान आता ही नहीं है, जादू टोना भी नहीं होता वहाँ पे। तो इसलिए हर जिस घर में या जो लोग ये कहते हैं कि उनके यहाँ जादू वगैरह का मसला होता है, शैतानी असरात होते हैं, तो आप उनको कहा करें कि भाई आप सूरह बकरा घर में पढ़ा करें, तो जब आप पढ़ेंगे तो 3 दिन के बाद दोबारा फिर पढ़ लिया करें। तो इस तरह से, या अगर नहीं पढ़ सकते तो आप टेप रिकॉर्ड या आप मोबाइल से तो उसको चला सकते हैं, तो उस तरह से उसकी आवाज़ से ही शैतान और जादू वगैरह उसके असरात नहीं होते, तो कोई भी नहीं पहुंच सकता, तो अल्लाह की रहमत होती है। और हर जुमे के जुमा जो है आप सूरह कहफ पढ़ा करें। सूरह कहफ के पढ़ने से एक जुमे से दूसरे जुमे तक आपके लिए रोशनी और नूर बन जाता है। और अगर आप सूरह कहफ पढ़ लेंगे एक जुमे को और अगले जुमे तक आप इंशाअल्लाह ताला रोशन रहेंगे, और अगर आपकी मौत हो गई तो आपकी कब्र भी रोशन हो जाएगी इसकी वजह से। तो ये अल्लाह की रहमत है इस वजह से। और सूरह यासीन पढ़ने की आदत डालें, रोज़ाना सुबह पढ़ लिया करें। उसके पढ़ने से आपकी हाजतें तमाम दिन की पूरी हो जाती हैं और बंदे के पिछले गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं। और बंदा जो फौत हो गए हैं उनके लिए दुआ करे तो वो उनकी दुआ कबूल होती है और उनके गुनाह माफ़ होते हैं। इसकी तो बड़ी बरकतें हैं। इस तरह सूरह वाक़िया अगर आप पढ़ते रहा करें रोज़ाना, तो आपको कभी फ़िक्र फाका नहीं होगा, आपके रिज़्क बहुत मिलेगा और अल्लाह ताला की रहमत हुआ करेगी। इसी तरह सूरह तकासुर पढ़ा करें तो आपको कब्र में भी बेहतरी होगी। और एक सूरह तकासुर का एक दफ़ा पढ़ना कुरान की 1000 आयतों के पढ़ने के बराबर है। तो इस तरह जिस तरह सूरह इखलास होती है, माशाअल्लाह इसका पढ़ना 3 दफ़ा पढ़ लें तो पूरा कुरान समझो आपने पढ़ लिया। तो ये सूरह इखलास भी बड़ी अल्लाह ताला की रहमत है। जो सूरह इखलास बार बार पढ़ता रहता है तो उसके अंदर शिरक बिदअत पैदा नहीं होती। वो इस सूरत का नाम है इखलास। इखलास का मतलब खालिस। तो वो बंदा खालिस अल्लाह का बंदा बन जाता है। तो ये इसके अंदर इतनी बड़ी अल्लाह ताला की रहमतें हैं। इसी तरह सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें हैं, तो वो पढ़ लें तो वो एक ख़जाना है, और जो बंदा उनको पढ़ लेता है तो उनके लिए, बंदे की हर मामले के लिए, हर काम के लिए वो काफ़ी हो जाती हैं, तो उसका बड़ा फ़ायदा होता है। इसी तरह से अगर आप सूरह आले इमरान जो है उसकी भी आप आखिरी 20 आयतें पढ़ लिया करें, तो उससे, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सूरह आल इमरान की आखिरी 20 आयतें पढ़ा करते थे रात को तहज्जुद के वक्त, आप भी अगर पढ़ लेंगे तो आपको उसका फ़ायदा भी होगा और माशाअल्लाह दुनिया भी बेहतर होगी, आखिरत भी आपकी बेहतर हो जाएगी। तो ये कितना बड़ा फ़ायदा है। इसी तरह से आप सूरह हशर की जो आखिरी 3 आयतें हैं उसको आप पढ़ा करें। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुवल लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैब वश शहादा से लेकर हुवल अज़ीज़ुल हकीम तक आखिर तक पढ़ें। तो 3 दफ़ा पढ़ें इनको, तो आप सुबह से फरिश्ते 70,000 फरिश्ते सुबह से लेकर शाम तक आपके लिए दुआएं मग़फ़िरत करते रहेंगे। और अगर आप मर जाएं तो शहादत की मौत मरेंगे और पीछे फरिश्ते जो हैं वो आपके लिए दुआएं करते रहेंगे मग़फ़िरत की। तो कितनी बड़ी बात है।
تو اسی طرح سے بندہ توبہ استغفار کرتا رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ 70 دفعہ یا ایک حدیث میں آتا ہے 100 دفعہ روزانہ توبہ استغفار کرتے تھے. آپ بھی توبہ استغفار کیا کریں. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. تو اس طرح سے آپ استغفار کریں گے تو انشاءاللہ تعالی جو ہے آپ کے اوپر اللہ کی رحمت ہوگی، اور گناہ بھی معاف ہوں گے، اور نیکیوں میں درجات بلند ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی طرف نظر کرم بھی فرمائے گا. اسی طرح جب بھی کوئی کام کریں تو کام کرنے سے پہلے نیت ضرور کیا کریں، کیونکہ حدیث میں آتا ہے نا انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے. اگر آپ کی نیت اچھی ہوگی تو عمل بھی اچھا ہوگا. اور یہ ہوتا ہے، یاد رکھیں کہ جب آپ نیت کرتے ہیں نا تو عمل کرنے کا ثواب لکھا جاتا ہے، عمل کرنے کا ثواب لکھا جاتا ہے نیت کرنے پر. اور اگر آپ عمل کر لیں تو پھر اللہ کی مرضی ہے، اس کا عمل کا ثواب 10 گنا لکھے، 70 گنا لکھے، 700 گنا لکھے، یا بے شمار لکھے. تو اس لیے آپ کوشش کیا کریں، نیت کریں گے تو اس طرح نیت کا ثواب بھی عمل کے برابر آپ کو ملتا جائے گا. تو یہ بھی اللہ کی رحمت ہوگی. اور اس طرح سے گھر کے اندر جو ہے آپس میں میاں بیوی جو ہے ایک دوسرے کا خیال رکھیں، اور خاوند کو چاہیے کہ وہ عورت کے حقوق کو پہچانے اور اس کا خیال رکھے، عورت کو چاہیے کہ مرد کے حقوق کو پہچانے، اس کا خیال رکھے. اس طرح بچوں کے حقوق کا خیال رکھیں، اس طرح آپس میں رشتہ داروں کا خیال رکھیں. اور بعض اوقات جب شادی ہو جاتی ہے تو وہ عورت جو ہے وہ رشتہ داروں سے قطع تعلق کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور اس طرح سے بندہ جو ہے وہ تعلق کو استوار کرنے کی کوشش کرے. آپس میں تعلقات کو جوڑنا چاہیے، توڑنا نہیں چاہیے. جہاں پر وہ معاملہ کچھ گڑبڑ نظر آتی ہو تو وہاں پر کوئی اصلاح کر لے بندہ. اگر خود اصلاح نہیں کر سکتے تو کوئی اپنے خاندان کے جو بزرگ ہیں ان سے مدد لے لیں، تو اس طرح سے معاملہ بہتر ہو جائے گا. اور خاندان میں جو غریب ہیں ان کی مدد کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی وجہ سے رزق میں برکت بھی دے گا، اور آپ کی عمر بھی بڑھ جائے گی، کیونکہ صلح رحمی آپ کریں گے تو آپ کو جنت میں بھی جگہ ملے گی، رحمت بھی ملے گی اللہ کی. اور اسی طرح ایک دوسرے کو گالی نہ دیں، کیونکہ گالی دینا جو ہے وہ گناہ ہے، اور قتل کرنا کفر ہے. تو اس لیے یاد رکھیں کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اگر کسی نے کسی دوسرے کے ماں باپ کو گالی دی تو اس نے خود اپنے ماں باپ کو گالی دلوائی. تو اس لیے آپ ایسا کام نہ کرنا. کسی کو گالی دیں گے تو پھر وہ ہاتھ چلائے، پھر ہاتھ چلنا شروع ہو جاتا ہے، پھر کوئی مصیبت پڑ جاتی ہے. یاد رکھیں کوئی اچھا کام جو کیا جاتا ہے نا وہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیا کریں، دنیا والوں کو خوش کرنے کے لیے نہ کیا کریں. دنیا والوں کو خوش کرنے کے لیے کریں گے اگر کوئی کام، یا دنیا والوں کو دکھانے کے لیے کریں گے تو وہ پھر دکھاوا بن جائے گا، شرک بن جائے گا، ریاکاری بن جائے گا. اور ریاکاری کو شرک اصغر فرمایا گیا ہے. اس لیے اپنے آپ کو، ایک اور بات ہوتی ہے بندہ دوسروں کے بارے میں اپنے اندر کوئی گمان بنا لیتا ہے، تو اب اپنے دل میں اچھا گمان رکھا کریں، دوسروں کا برا گمان نہ رکھا کریں، اور جھوٹ نہ بولا کریں، اور ہمیشہ جو ہے آپس میں ملے تو سلام کیا کریں. اور قیامت کو یاد رکھا کریں کہ زندگی ختم ہونے والی ہے، ایک دن ہم نے اللہ سے ملنا ہے. اور اچھا انسان وہ ہوتا ہے وہ دعا بھی کرے اور سلام بھی کرے، اور دوسروں کو بھی دعا دے اور سلام کے ساتھ مصافحہ بھی کرے، تاکہ محبت بڑھے. اور جب مصافحہ بندہ کرتا ہے نا تو ایک تو محبت بڑھتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ بندے کے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ مہربان ہوتا ہے نا بندے پہ. تو اس لیے یاد رکھیں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق چلتے رہیں. جہاں پر کوئی کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو ان لوگوں سے پوچھ لیں جن کو سمجھ ہے. تو اس طرح سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی اصلاح فرمائے گا، دنیا بھی بہتر ہو جائے گی، آخرت بھی بہتر ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، آمین.